अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ब्रेकिंग द साइलेंस। मैं कुछ और कहने लगा था मगर एकदम से मुझे ख्याल आया कि ब्रेकिंग द साइलेंस में हम बैठे हुए हैं। मेरे साथ होस्ट हमारी तैयबा मुफ्ती। और तैयबा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम उमैर, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज का जो शो है, होना किसी और टॉपिक पे था, मगर चूंकि एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ड्रामा ऑन एयर हो रहा था पिछले कुछ अरसे से, और उसका जो फिनाले आया वो रायता फैला दिया। उसने इमोशंस के अंबार लगा दिए और एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ट्विस्ट दिया। थोड़ा सा अनप्लेजेंट ट्विस्ट बड़े लोगों के लिए, मुझे बड़ा ज़बरदस्त मज़ा आया। आई एब्सोल्युटली एंजॉयड द क्लाइमैक्स। उसकी वजूहात में हम जाएंगे। और इस वजह से फिर हमने बाकी टॉपिक साइड पर रखे। हमने कहा कि वी नीड टू टॉक अबाउट दिस। सो अगर तो आपने नहीं देखा तन मन नीलो नील, पूरा ड्रामा, पूरे का पूरा ड्रामा तो देखना बनता है। और उसके बाद आपको काफ़ी चीज़ें समझ आएंगी, मगर कुछ उसमें से जो कोशिश है हमारी, उसमें से जो कुछ टॉपिक्स पे बात की गई है उन 11 एक साथ में, उनके बारे में हम थोड़ी बात करेंगे। और कुछ सवालात हैं कि जिनके मे बी एब्सोल्युटली हम जवाब ना दे सकें, मगर मकसद है बातचीत शुरू करना। सो तो ये बात, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि इतना अरसा क्यों लगा टीवी पर मेल अब्यूज पोर्ट्रे करने में? बचपन से हम ड्रामे देख रहे हैं, बचपन से हम ये सब कुछ देख रहे हैं। अच्छा उमैर, मसला ये है हमारे स्पेशली पाकिस्तानी कल्चर का कि वहाँ पर ये सब चीज़ें हो रही हैं, तो न्यूज़ में आ जाएँ दैट्स फाइन, बट इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। इन चीज़ों को बात करना बहुत मायूब समझा जाता है और लोग समझते हैं कि ये चीज़ें बात करने से दूसरों को बढ़ावा देती हैं। जबकि ऑन द अदर साइड अगर आप एजुकेट करते हैं बैठकर अपने घर में लड़कों को, मर्दों को, और इस बारे में ओपन बात होती है किसी भी प्लेटफॉर्म पे, तो आई एम 100% श्योर कि कभी भी सिचुएशन इतनी वर्स्ट ना हो जितनी कि इस वक्त पाकिस्तान में चल रही है। ये तो सिर्फ एक ड्रामा था और ड्रामे का एक सीन था जहाँ दिखाया गया कि एक मेल अच्छे लाइक आई थिंक ही वाज लाइक 22 ईयर ओल्ड। जब आप ड्रामे के कैरेक्टर को देखते हैं तो 22, 23 या 24 ईयर ओल्ड लड़का है जिसके साथ ये ज्यादती हुई है। लेकिन हम ऐसी कितनी ज्यादतियां सुनते आए हैं मदरसों में, ट्यूशंस में, स्कूल्स में, डिफरेंट डिफरेंट उसमें के इतने से बच्चे को, और फिर अभी रिसेंट एक बच्चे को आपको याद होगा अगवा कर कर उसके साथ ज्यादती की गई और बाद में उसी के घर की टैंकी में उसकी लाश लटका दी गई। तो ये चीज़ों को डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी हो चुका है आई थिंक, और आई एम ग्लैड कि अल्हम्दुलिल्लाह बेबी स्टेप्स ही सही लेकिन इस तरफ आने की कोशिश की जा रही है कि हम खुल के इस बारे में इन इश्यूज़ पे डिस्कस कर सकें और इन इश्यूज़ को दिखा सकें, क्योंकि सास बहू, प्यार मोहब्बत, 2 शादियाँ, 4 शादियाँ देख-देख के लोग भी तंग आ चुके हैं। एवरीबॉडी नीड्स समथिंग न्यू, और हमें अगर कोई चीज़ लॉजिकली दिखाई जाएगी तो वो हमें ज़्यादा बेहतर लगेगी रादर देन कि हम ये देखना पसंद करें कि 2 तलाक़ें हो चुकी हैं, तीसरी गर्लफ्रेंड है, और इस तरह की सिचुएशन से अवाम भी बोर हो चुकी है और हम अवाम को एक्चुअली अगर देखा जाए तो हम उस तरह गलत मैसेज दे रहे हैं कि आपके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स इज़ फाइन, दूसरी शादी इज़ फाइन। जबकि अगर आप ख़ैर ये तो चलें एक अलग ही टॉपिक निकल जाता है और बिल्कुल अलग एपिसोड बनती है इसके ऊपर इंशाल्लाह। लेकिन अगर दूसरी शादी को डिस्कस किया जाए तो दूसरी शादी के लिए बहुत सारे ऐसे सुन्नत को फ़ॉलो करते हुए बहुत सारे ऐसे रूल्स हैं, जो अगर मर्द हज़रात सोचें तो वो खुद ही कहेंगे जी हमें नहीं करनी दूसरी शादी भी। अच्छा, तो अब थोड़ी देर के लिए लेट्स स्टे हियर। एक वजह जो मुझे भी समझ आती है, और जो पहली एपिसोड देखते हुए आई वाज लाइक ओ माय गॉड, ये तो फुल ऑन, आई मीन दे आर एक्चुअली गोइंग थ्रू विद इट। तो मुझे लगा कि शायद तशद्दुद होगा, मगर फिर जब वो दिखाते हैं मून बैठा हुआ है और राव के पैसे आ रहे हैं, तो आई वाज लाइक ओके। सो क्या इसमें ये भी एक वजह हो सकती है कि चूंकि ओवर द कोर्स ऑफ इयर्स हम लोग फीमेल अब्यूज को पोर्ट्रे कर रहे हैं, और अब हमारा वो जो प्याज है, मुआशरे का जो एक प्याज है, उसकी वो जो सारी तहें उतर चुकी हैं, और उसमें से मर्दाना ताकत, मर्दाना आपका गुरूर, ठीक है, वो अब हम आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो दरारें हैं
وہ ایز اے سوسائٹی ہم دیکھنے لگ گئے ہیں کہ ہاں واقعی میں مردوں کو درد بھی ہوتا ہے، مرد روتے بھی ہیں، مردوں کے ایموشنز بھی ہوتے ہیں، مرد سب کچھ ہر چیز سے گزرتے بھی ہیں. تو اس چیز کا، اس ایولیوشن کا کتنا ہاتھ ہے کہ فائنلی آئی بلیو یہ ہم نیٹ ورک کا ڈرامہ تھا کہ دے ور لائک سیفی حسن اینڈ مصطفیٰ آفریدی، ان کا جو ڈائریکشن اور رائٹنگ تھی کہ دے ور لائک یو نو وٹ لیٹس ڈو دس. اس کا کتنا عمل دخل ہے جو آہستہ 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 ہم نے میل آئیڈینٹی ہیز بین ریئلسٹکلی آئیڈینٹیفائڈ. اچھا، اس میں مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اور بہت ہی عجیب دل برا ہوتا ہے یہ بات کرتے ہوئے کہ ہمارے پاکستان کے مردوں کے لیے ہم یہ بات کر رہے ہیں. لائک دیر واز لائک ٹائم اگو، لائک مے بی 10-20 years ago ایسی کوئی چیز نہ سننے میں آتی تھی، نہ کوئی چیزیں ایسی ہوتی تھیں. مرد کی ایک پرسنالٹی تھی پاکستان میں. ہر آپ فوج سے لے کر ایک عام آدمی تک کو بہت معتبر سمجھا جاتا تھا. اب وہاں پر اس طرح کی سچویشن آ چکی ہے کہ یہ تو ڈرامے میں دکھا رہے ہیں لیکن آپ مرد ہی مرد سے محفوظ نہیں ہیں. اور یہ بہت بڑا بہت ہی سوچنے والی بات ہے ہمارے لیے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے. ہمارے بچیاں تو چلے محفوظ تھیں ہی نہیں، اور الزام آ جاتا تھا جی دوپٹہ سر پہ نہیں لیتی ہیں، کپڑے صحیح نہیں پہنتی، عبایا نہیں لیتی. بٹ اب مردوں کو کیا پہنائیں گے آپ لوگ؟ کیا کریں گے مردوں کو؟ عبائے پہنائیں گے، برقعے پہنائیں گے، شٹل کاک، کیا کریں گے آپ مردوں کے ساتھ اس طرح کہ ان کی بھی عزتیں محفوظ رہیں؟ اور اس ٹاپک پہ بات کرنا آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ. اب اگر ہم نہیں کریں گے تو مجھے نہیں پتا ہم کب اس ٹاپک کو ڈسکس کریں گے، ٹچ کریں گے، بیکاز اب تو یہ چیزیں ہاتھ سے باہر نکلتی جا رہی ہیں. آپ روزانہ آئے دن 2 یا 3 دن بعد دیکھتے ہیں فلاں عمر کا بچہ اس کا ریپ ہو گیا، فلاں عمر کا بچہ اس کا ریپ ہو گیا. اور جب اگر آپ بڑی عمر کے بچوں کی بات کر رہے ہیں تو اس میں یہی دکھایا گیا ہے کہ ایک 22-24 سال کا جوان لڑکا بھی بے بس تھا کیونکہ اس کے اوپر گن تانی ہوئی تھی. ایک تو آئی ہیو نو آئیڈیا یہ گن کا جو بھی ہمارے یہاں تو چلے گن لا، ایک وہ شور رہتا ہے ہر وقت امریکہ میں، گن لا گن لا. پاکستان میں تو نہ لا ہے نہ کچھ ہے، اس کے باوجود ہر ایک کے پاس گن ہے. اور پھر گن کے زور پر اس طرح کی چیزیں بھی ہو رہی ہیں، چوری چکاری چھینا جھپٹی، وہ تو ایک الگ ہی چیز تھی. لیکن آپ عزتوں پر بھی آ چکے ہیں. ہم اتنی گندگی پہ اتر آئے، مجھے تو لٹرلی کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے کہ میں پاکستانی ہوں. اچھا، اب کچھ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں یوٹیوب پر بھی، تھمز اپ بھی آ رہے ہیں. سو اف یو ہیو اینی کوشچنس، کوئی کامنٹ، اینی تھنگ یو وانٹ سے پلیز ڈو شیئر، کیونکہ ہم چاہیں گے کہ اگر کوئی رائے یا کوئی سینٹیمنٹ ہے تو وہ ہم شیئر کریں. اچھا، ایک اور چیز جو تھوڑا سا اس کا جو کلائمیکس ہوا، امن کم دیر، اور پھر اگلے کوشچن پہ جاتا ہوں میں. فنیٹسزم، ہر چیز میں ہم انتہا پسند ہیں، شدت پسند ہیں. بے شک وہ ہماری روزمرہ کی زندگی ہو، بے شک وہ ہمارا لوگوں سے میل جول ہو، لینا دینا ہو، یا ہم بچوں کی پرورش کرنا ہو، یا کوئی اور کام کاج ہو. اس چیز کا کتنا عمل دخل ہے ہم جو چیزیں دیکھتے آئے ہیں، سنتے آئے ہیں، اور اب کیا ہم ایسے موقع پر پہنچ رہے ہیں کہ جہاں پر وی کین ٹرائی ٹو موو اوے فرام دس فنیٹسزم، جو ہم نے آخر میں بھی دیکھا، مگر اس پہ ہم بات کریں گے ٹورڈز دی اینڈ. اچھا، بالکل ہو سکتا ہے. اس کے لیے ڈیفینیٹلی ہمیں بیٹھ کر ان چیزوں کو، ہمارے ملک میں کوئی سسٹم ہونا چاہیے فرسٹ آف آل. پہلی بات تو کہ ایجوکیٹ کر سکیں، کیونکہ آج میں اسی ڈرامے کے اوپر ایک پروگرام آتا ہے کیا ڈرامہ ہے، آئی ہوپ کہ کافی لوگ فالو کرتے ہیں اس ڈرامے کو، اس پروگرام کو. تو اس میں جو ہے وہ عتیقہ اوڈو بتاتی ہیں کہ وہ سوات گئی تھیں، اور سوات میں تو وہاں پر لڑکیوں کو 2 بچیوں کو قتل کیا گیا تھا، جہاں پر وہ خونی چوک کوئی جگہ ہے جہاں پر لڑکیوں کا قتل کیا جاتا تھا. کسی بھی قسم کی آپ جو ایک بچی ڈانس کرنا چاہتی تھی، اس کا قتل کر دیا گیا. دوسری بچی کوئی تھی، اس کا کوئی الگ سے ریزن تھا، لیکن اس بچی نے ریکویسٹ کی تھی کہ دیکھیں مجھے کاٹ کے نہ ماریے گا، مجھے گولی مار دیجیے گا. تو مطلب اس طرح کی سچویشن تھی جہاں پر، اینڈ عتیقہ اوڈو واز لائک کہ میں وہاں پہنچ تو گئی،
اور مجھے سمجھ میں نہیں آیا، اور زندگی میں پہلی بار آئی واز لائک کہ یہ میں نے حرکت کیا کی ہے اور میں کہاں آ گئی ہوں، کیونکہ میرے پیچھے صرف مرد حضرات تھے۔ کہتی مجھے سمجھ نہیں آیا، میں نے یہ سوچ لیا کہ بس اب تو جو ہوگا دیکھی جائے گی۔ میں صرف پلٹی اور پلٹ کے میں نے یہ جواب پوچھا کہ آپ کے گھر کی عورتیں کہاں ہیں؟ تو سب لوگ اتنے کمفرٹیبل ہوئے کہ وہ جا کر اپنے گھروں سے مائیں، بہنیں، بیٹیاں نکال کر لائے۔ پھر انہوں نے ان سے بات کری بیٹھ کر کہ یہاں پر تو کبھی کوئی گورنمنٹ کا بندہ بھی نہیں آتا جہاں آپ آ گئی ہیں، اور آپ ہمیں بتانے آئی ہیں اس طرح سے۔ تو وہ لٹرلی جس طرح کا بتا رہی تھی، میرے میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے کہ وہاں پر اگر اس طرح کا وہ ہے کہ بچوں کو جو ہے وہ آپ کے گھروں میں جا کر وہ نوک کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی اپنا سب سے چھوٹا بچہ دے دو اگر سارے بچے بچانا چاہتے ہو۔ تو وہ چھوٹے بچوں کا استعمال دوسری طرف ہوتا تھا، لائک خودکش حملے اور اس طرح کی چیزوں پہ۔ لیکن کسی ایک بندے کے جانے سے تھوڑی سی ایجوکیشن ہی صحیح، 1% لائک 0.1% ہی صحیح، لیکن ایجوکیٹ تو ہوا کوئی۔ اگر ہم سب مل کر ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کریں اور ہم سب مل کر اس بات پر ڈسکس کرنے کی کوشش کریں کہ یہ سب چیزیں کیوں ہو رہی ہیں، اور موب لنچنگ جو شروع ہوتی ہے اس کا حصہ کیوں نہیں بننا چاہیے، اور کیوں اپنے عقل کا، اپنے ذہن کا، بات کا استعمال کرنا چاہیے۔ بیکاز آپ نے دیکھا ہوگا کہ کامی جس وقت ان سب چیزوں کی تیاری کر رہا تھا، اس سے سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں یہ چیزیں ڈسکس ہونی شروع ہو چکی تھیں۔ تایا جو تھے، جو اخبار لے کر بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اخبار پڑھتے ہوئے کہا کہ سری لنکن کو اس طرح جلا دیا، یہ کون لوگ ہیں اور یہ وہ۔ اینڈ دین انہوں نے اپنے بیٹے سے مخاطب ہو کر کہا کہ تم کیا زہر کے نوالے چباتے ہو، اور تم میں اتنا زہر کہاں سے آیا، اور یہ جو گھر میں یہ جو باہر کی آگ تم کھیل رہے ہو جس سے، یہ گھر تک آئے گی۔ تو آخری قسط میں دکھایا بھی یہی کہ گھر تک تو آئی وہ آگ۔ یپ، اور آخری قسط میں جب کامی سب چیزوں کی لائک ٹولز وغیرہ کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں مارنے کے لیے، لوگوں کو ہتھیار وغیرہ دے رہے ہوتے ہیں، تو وہ بندہ پوچھتا ہے، اس کا جو ساتھی ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ اگر کسی کو یہ پتا چل گیا کہ یہ سکھوں کی وہ ہے جگہ، تو ہمارا کیا ہوگا؟ تو اس نے کہا جب تک یہ پتا چلے گا ہمارا کام ہو جائے گا۔ اچھا، آئی ایم گلیڈ کہ یو براٹ دس اپ۔ اب سوال تو میں نے ایک اور کرنا تھا، مگر اس کو ٹرائی کرتا ہوں کہ اب ہمارا المیہ یہ بھی ہے، اور یہ میں نے ایک مرتبہ میں نے یہ چیز پڑھی ہے، دوبارہ میں نے کوشش نہیں کی ڈھونڈنے کی قرآن میں، بٹ اٹ از مینشنڈ سم ویئر ان دا قرآن کہ اگر آپ کے پاس کوئی بات پہنچتی ہے تو اس کی تصدیق کرو آگے پہنچانے سے پہلے۔ بالکل اب ہم اس چیز پہ ہم بہت ہی کمزور ہیں کہ کامی نے جو بات بولی وہ سارے لوگوں نے اس کو پکڑ لیا، اور جسٹ رائڈنگ دیٹ ایموشنل ویو اس کے چکر میں آ کے، تو چونکہ غصہ، کسی کو حکومت پر غصہ ہے، کسی کو آئس کو پہ غصہ ہے، یہ چیز بھی ہم لوگ اس میں نہیں سوچتے کہ اس میں کتنی تصدیق ہے، اور عمیر جو یہ بات بول رہا ہے، انسائٹ کر رہا ہے، آیا یہ صحیح بھی کہہ رہا ہے؟ تو اس میں وٹ ڈو یو تھنک کہ تعلیم کے علاوہ اور کیا فیکٹرز ہیں؟ اچھا عمیر، میں آپ کو سوری، میں بیچ میں کٹ کرنے کی کوشش بھی کری تھی، اور میں اپنا انپٹ یہ دینا چاہ رہی تھی کہ فرسٹریشن ہر جگہ ہے۔ اب اگر پاکستانی بیٹھ کر یہ روتے ہیں کہ جی انفلیشن ہو چکی ہے، ہمیں یہ ہے، مہنگائی ہے، اس طرح ہے، جو بھی واٹ ایور ریزن دیتے ہیں، وی انڈرسٹینڈ کہ آپ کے پاس وسائل کم ہیں۔ اگر آپ پیسے پے بھی کر رہے ہیں تو آپ کو بیسک نیسیسٹیز بھی پوری نہیں مل رہی۔ آن دی ادر سائڈ الحمد للہ وی آر بلیسڈ کہ ہمیں یہاں پر ہمیں جو اگر ہم بل دیتے ہیں تو ہمیں بیسک نیسیسٹیز ضرورت سے زیادہ ملتی ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ پر کیا آپ کو لگتا ہے فرسٹریشنز یہاں پر نہیں ہیں؟ پر آپ، میں یا کوئی بھی یہاں پر کسی موب لنچنگ کا حصہ بن سکتے ہیں؟ کیوں نہیں بن سکتے؟ بیکاز ہمیں پتا ہے کہ یہاں کا لا کس طرح کا ہے۔ یہاں جب پکڑے جائیں گے تو سب جائیں گے۔ پاکستان میں کوئی چیک بیلنس نہیں ہے، کسی کو بھی پکڑ کے آگ لگا دیتے ہیں زندہ، کسی کو بھی پکڑ کے مار کے مار دیتے ہیں۔ ابھی ایک عورت ہے جس نے سمپل سا ایک عربی کرتا پہنا ہوا ہے جس کے اوپر عربی لکھی ہوئی ہے۔ مجھے تو حیرت ہوتی ہے ہمارے پاکستانیوں پر کہ قرآن پڑھا ہوا نہیں ہے، قرآن کس طرح آیتیں لکھی ہوئی ہیں۔ اگر آپ نے قرآن پڑھا، کیلیگرافی دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ جی اس میں کون سی آیت لکھی ہوئی ہے۔ تھوڑا ٹائم لگے گا شاید، اگر بہت کسی نے بہت آرٹسٹکلی لکھا ہوگا تو آپ کو تھوڑا سا ٹائم لگے گا، لیکن آپ بتا دیں گے کہ کیا لکھا ہوا ہے۔ اگر وہ لوگ جو اس وقت اس عورت کے پیچھے پڑے
ان میں سے کوئی ایک پڑھا لکھا انسان نہیں تھا، کوئی ایک نہیں تھا قرآن پڑھا ہوا جو یہ کہہ سکتا کہ یہ آیت نہیں ہے۔ یہ صرف خ، ب، چ، الف، ت، واٹ ایور جو الفابیٹس تھے عربک وہ لکھے ہوئے تھے۔ اچھا، اس پہ ایک اور چیز کہ لیٹس سے اگر میں ادھر کھڑا ہوں اور مجھے سب پتہ بھی لگ رہا ہے کہ یہ کوئی قرآنی آیت نہیں لکھی ہوئی، یہ ویسے ہی کچھ لکھا ہوا ہے، تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے اور کہ میں چاہتا ہوں کہ جو میرے اندر جو بلتا ہوا غصہ ہے میں کہیں نکالوں، اور اس وقت میرے ذہن کا جو ریشنل سائیڈ ہے نا اس نے کام کرنا بند کر دیا ہے، اور میں وہ ایک جانور کی طرح سوچ رہا ہوں کہ جس کو اپنی پینٹ اپ فرسٹریشن نکالنے کی کوئی جگہ نہیں ملی، تو میں نے کہا یار یو نو وٹ، یہ سب سے آسان چیز ہے، ٹھیک ہے، اس پہ سارے لوگ مل بھی جائیں گے اور اس پہ سارے لوگ ماریں گے بھی اور مجھے سزا بھی نہیں ملے گی، کیونکہ ہمارے ملک میں سزا جزا کا تو سوال ہے نہیں۔ جسٹ لائک کامی، رائٹ؟ ایگزیکٹلی سو اس اب کامی کو جو فرسٹریشن تھی وہ یہی تھی کہ اس کی رابی سے شادی نہیں ہونی، تو صحیح، اس نے کہا کہ جب میری نہیں ہونی تو پھر کچھ بھی نہیں ہونا کسی کے لیے، تو اس نے پورا پلیٹ فارم سیٹ کیا کہ اسی پلیٹ فارم کے تھرو وہ اپنا کام بھی کروا لے اور سب کچھ ایزیلی وہ ہاتھ جھاڑتا ہوا باہر نکلا ہے۔ لیکن ڈرامے کی جو ایک میسج تھا وہ بھی بہت اچھا تھا کہ اگر آپ ایسی کسی چیز کو انسٹیگیٹ کرتے ہو، لائک شروعات کرتے ہو آپ کسی چیز کی اس طرح کی، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ اس سے بچ جاؤ۔ آئی مین بینگ اے مسلم ہمارا ایمان ہے کہ اگر ہم کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے، غلط کریں گے، تو کہیں نہ کہیں اللہ کی پکڑ تو ہوگی ڈیفینیٹلی۔ اب ایبسولوٹلی، وہ جو بچے تھے معید اور مخیث، جو دو بچے تھے، آپ کو یاد ہوگا بیک لائک 4-5 سال پہلے کی بات ہوگی یا 7 سال، ان بچوں کو کرکٹ کھیلتے ہوئے ایک جھگڑے میں اتنا مار مار کے ان کی لٹرلی لاشیں گھسیٹی تھیں، مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ بچے آج تک۔ آئی مین آپ میں کتنی بھی فرسٹریشن ہوگی عمیر، لیکن آپ اتنا جانور قسم کا ایکٹ کیسے کر سکتے ہو؟ اور بینگ اے مسلم، آپ خود کو مسلمان کہہ رہے ہو، اور مسلمان کو یہ اجازت ہی نہیں ہے کہ کسی دوسرے آپ کے کسی ایکٹ سے بھی دوسرے مسلمان کو نقصان پہنچے، تو ہم کس طرح اپنے ہاتھوں سے اسے مارنے کا سوچتے ہیں، اور ہم سوچتے ہیں کہ بس اس کو مار ہی دیں۔ بالکل اس پہ آل چلیے کس طرح کر سکتے ہیں، وہ ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ کافی لوگوں کو شاید یہ بات بری لگے مگر اٹ از واٹ اٹ از، ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ ہم ہر رمضان میں بس صرف طوطے کی طرح قرآن پڑھیں بغیر اس کو سمجھے، ہم ہر نماز میں بغیر سمجھے کہ اس میں کیا بولا جا رہا ہے وہ پڑھیں، ہم ہر یکم رمضان کو بینکوں میں سے اپنے پیسے نکال لیں تاکہ ہم پہ جو 2.5% فرض ہے وہ ہمیں نہ دینی پڑے، اور ہم ہر ایسے تہوار پر کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پہ فرض نہیں کیا، یا جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو کنڈون نہیں کیا اپنی زندگی میں یا اپروو نہیں کیا، ہم اس کو اسلام کا حصہ بنا دیں، صرف اس لیے ارے یار اس سے عزت و تعظیم ہوتی ہے، کیوں؟ کیونکہ بڑوں نے بولا ہے۔ تو ان ساری چیزوں کا جب آپ خلاصہ لیں گے تو ہمارے پاس ایک پڑھی لکھی جاہل قوم پروان چڑھ رہی ہے، اور جو المیہ ہے اس میں I desperately wanted to take Adnan's take on this، جو المیہ ہے اس وقت پاکستان has the highest youth population in the world، اور وہ یس، یوتھ پاپولیشن جس طرف جا رہی ہے وی آل نو دیٹ، تو یہ بہت آسان چیز ہے۔ ڈاکٹر اسرار احمد نے بھی ان کی آج میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، شیئر بھی کی تھی، کہ ہم منافق ہیں، ہم صرف ایک دوسرے کو مسلمان دکھانا چاہتے ہیں، ہم مسلمان بننا نہیں چاہتے۔ اچھا ان ایک اور چیز، ہاں جی، ان کی ایک بات یہ بھی تو تھی کہ اگر آپ کسی کی تکلیف دیکھ کر خود وہ تکلیف محسوس نہیں کر رہے تو آپ کچھ بھی ہو سکتے ہو لیکن آپ مسلمان نہیں ہو سکتے، آپ کے یس، دل میں ایمان نہیں ہے، بیکاز اگر آپ کے دل میں ایمان ہے تو آپ کسی کی تکلیف سے خود وہ تکلیف ضرور محسوس کرو گے۔ اور آپ کی پہلی والی بات پہ میں ضرور یہ پوائنٹ کروں گی کہ جو آپ نے بھی کہا کہ قرآن پڑھتے ہیں، اور مجھے یہ چیز بالکل سمجھ نہیں آتی، اور آئی تھنک ہم اتنے عرصے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں، اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا میرا اس چیز پہ ہمیشہ کانفلکٹ رہا ہے گھر پر میرے اپنے ہسبینڈ سے، کہ قرآن پہ جب ان کو ہوتا ہے نا کہ قرآن پڑھو، عربی پڑھو، عربی پڑھو، تو مجھے ہوتا ہے کہ کیوں اس کو آپ نے وہ کرنا ہے کہ بس یہ رٹا لگا کے جلدی سے قرآن ختم کر کے اس فہرست میں آ جائیں کہ جی میرا بچہ جیت گیا۔ میں اس چیز پہ بلیو نہیں کرتی،
मैं अपने हस्बैंड से ये कहती हूँ कि अगर वो इंग्लिश में पढ़ना कंफर्टेबल समझते हैं, लेट देम बी, बिकॉज़ अगर उन्हें समझ के पढ़ रहे हैं तो वो हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है, रादर देन कि हम अरबियों में रट्टों पे रट्टे लगवाएँ और 1 दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा कुरान पढ़वाएँ और ख़त्म करवाएँ। और फिर जी बड़ी-सी आमीन करें और लोगों को जी बताएँ कि जी हमारे बच्चे ने कुरान ख़त्म कर लिया। आप पाकिस्तान में किसी भी मदरसे को उठा के देख लें, आप वहाँ जाएँगे ना, आपको खुद समझ नहीं आएगा कि मदरसे में बच्चा पढ़ क्या रहा है। हर कोई अपनी लय में पढ़े चले जा रहा है, पढ़े चले जा रहा है, क्योंकि वो रट्टा चल रहा है वहाँ पे और कुछ नहीं है। इसी तरह जो घर में उस्तानियाँ आती हैं, उस्ता वो जो आते हैं कारी साहब आते हैं, वो भी यही करते हैं। वो कौन-सा आपको बैठ के एक लाइन पढ़ के उसका तर्जुमा बताते हैं। तो मेरे हिसाब से हमारे हमारे एजुकेशन सिस्टम को अब इतना अपडेट होना चाहिए कि उसमें इस्लामिक इमरान खान का था ये एक स्टेप, लेकिन अब आई डोंट नो कि वो क्या किया उसका, किस तरह उन्होंने उसको आगे प्रोसीड किया। पर हमारे मुल्क में इस्लामियात, जिसमें कुरान जो है ख़ास करके कुरान विद तर्जुमा डेफ़िनेटली होना चाहिए है। क्योंकि जब हमें असल बात पता चलेगी कि हम मुसलमान कौम क्यों हैं, तभी हम डिफ़रेंस कर सकते हैं, वरना हम कभी भी डिफ़रेंट नहीं हो सकते। सही। और एक और चीज़, why are we discussing Pakistan? We're discussing drama और fanaticism. Fanaticism means आपका extreme behavior जो कि किसी भी सिचुएशन में आता है, और ये कहीं पे भी हो सकता है। ये हम अमेरिका में भी देखते हैं, जो 6 जनवरी को हुआ, जब ट्रंप के चाहने वाले थे, उन्होंने धावा बोल दिया कैपिटल पर, वॉशिंगटन डीसी में। तो ये फैनेटिसिज्म यूएस में भी होता है, इंडिया में भी होता है। आपके अयोध्या में जो हुआ, बाबरी मस्जिद को की शहादत के बाद राम मंदिर की तामीर के लिए, ये फैनेटिसिज्म इंडिया में भी है। ये फैनेटिसिज्म आप दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, आपको ये फैनेटिसिज्म मिलेगा। इसीलिए बात हम कर रहे हैं फैनेटिसिज्म की, क्यों है, और इसको हम अपने लेवल पर, इंडिविजुअल लेवल पर किस तरह से डील कर सकते हैं। अच्छा, बात, हाँ जी, आप कुछ कहना चाह रही हैं? तो इस सवाल का जवाब कि हम पाकिस्तान को क्यों डिस्कस कर रहे हैं, मैं सिर्फ़ इसलिए जवाब देना चाहती हूँ बिकॉज़ डेफ़िनेटली हम इस वक़्त ओवरऑल सबके बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान हमारी कंट्री है और वहाँ पर अभी भी हमारे बहुत से प्यारे रहते हैं। तो हम बिल्कुल ये चाहेंगे कि हमारा मुल्क बेहतर हो, एक अच्छी पहचान बने हमारे लिए, क्योंकि हम कुछ भी कर लें, हमारी रूट्स पाकिस्तान की हैं। और जब हम ये सब चीज़ें देखते हैं और लोग हमें इन चीज़ों से पहचानते हैं, तो हमें भी तकलीफ़ होती है। लोग अगर हमसे ये कहते हैं कि ओह! तुम वो वाले पाकिस्तानी हो ना, जो जगह जाने के लिए सेफ़ नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सेफ़ नहीं है। आई मीन पाकिस्तान में बहुत कुछ उल्टा-सीधा होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप सेफ़ नहीं हो। अभी रिसेंटली एक अफ्रीकन जो यहाँ से अफ्रीकन अमेरिकन पाकिस्तान गई हैं, उनको इतना प्रोटोकॉल मिला पाकिस्तान में कि वो वहाँ से सुपरस्टार बन के वापस आई हैं। कमिंग बैक, थोड़ा आई वांट टू पुल बैक। अब हम कुरान की हमने बात की, और फैनेटिसिज्म की हम बात कर रहे हैं, चूंकि इस पे एक और चीज आई वांट टू ऐड, कि हमें अब, जैसे राबी इस ड्रामे में, फिर एक और जो ड्रामा था उसमें मेहरुन्निसा, और कुछ और ड्रामों में ख़वातीन के जो स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स हैं, और इवन ख़वातीन के ही, मर्दों के भी। अब जैसे नूरजहाँ एक ड्रामा था, उसमें जो सबसे छोटा बेटा था गालिबन मुराद, अली रज़ा, हु प्लेड दैट, जो एक चीज़ बहुत बुरी समझी जाती है, जिसकी वजह से भी फैनेटिसिज्म परवान चढ़ता है, वो ये है कि आप बच्चों से या छोटों से सवाल करने का हक छीन लेते हैं। बिल्कुल। फैमिली के अंदर, घर के अंदर, अगर किसी ने सवाल पूछा, नहीं नहीं नहीं, ये इस तरह होगा क्योंकि मैंने बोल दिया, या हमारे बड़े ऐसे करते थे, या नहीं नहीं, अस्तगफिरुल्लाह, तौबा करो, तुम सवाल पूछ रहे हो, मौलवी साहब ने बोल दिया, इसका मतलब है सही है। तो ये चीज, और टाइंग इट बैक टू जो आपने कुरान शरीफ की बात की, कुरान शरीफ तो बताता ही ये है कि जब आप मुतालिया करते हैं कुरान का, आपके जहन में सवाल आते हैं, आप वो सवाल पूछें, आप वो डिस्कस करें, क्योंकि उससे फिर आपकी गिरा से गिरा बनती है। ये आई बिलीव एक बहुत बड़ा मसला है, हम जो जिस सिचुएशन में हम लोग फंस चुके हैं, कि हम बच्चों को और इवन बड़ों को, 40 साल के, 50 50 साल के बच्चों की शादियां होने वाली हैं, मगर वो अभी भी सवाल नहीं पूछ सकते। तो सवाल नहीं पूछ सकते और पाकिस्तान में मैंने ये तक देखा है,
50-50 साल की उम्र हो चुकी है, माँ-बाप के साथ बेशक रहें, आप कोई मना नहीं करता आपको रहने से। जॉइंट फैमिली सिस्टम को अगर वहाँ पर अभी भी इस चीज़ को एप्रिशिएट किया जाता है, जिसमें हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन 50 साल के आदमी को बेबी की तरह एक्ट नहीं करना चाहिए। एक 50 साल का आदमी अगर आकर अपनी माँ और अपनी फैमिली के सामने इस तरह एक्ट कर रहा है कि उसे कुछ नहीं पता और उसके घर वाले भी यही एक्ट कर रहे हैं कि बेटा तुम्हें कुछ नहीं पता। तो अब 50 में नहीं पता चलेगा तो और कब पता चलेगा? फिर उसकी शादी भी नहीं करनी थी। ही शुड नॉट हैव हैड किड्स। ठीक है, उसकी यस। जॉब करने की ज़रूरत नहीं है। टॉमी की तरह आप घर के बरामदे में बाँध दें, उसको 2 वक़्त का खाना दें और जस्ट लेट इट बी। अच्छा, एक और चीज़ जो हमने देखी ड्रामे में, वो थी आपका बीइंग वेरी लाउड इन टर्म्स ऑफ बीइंग एबल टू सी योर माइंड। और जो नादिया अफ़गन और नुमान मसूद की जो केमिस्ट्री थी, फैंटास्टिक। नुमान मसूद को मैंने इससे बेहतर काम करते हुए नहीं देखा। उस बेचारे के डायलॉग इतने कम थे, मगर उन कम डायलॉग्स में भी व्हाट ही हैज पुल्ड ऑफ, आई थिंक दिस इज हिज बेस्ट वर्क दैट ही हैज डन। एनीवेज, सो कमिंग बैक, ये जो स्टोरी विद इन दिस स्टोरी है, ये रिफ्लेक्ट्स हाउ मच ऑफ आवर देसी सोसाइटी। प्लस जो बैगेज हमने बात की पिछले साल नहीं, पिछले हफ्ते हमने बात की बैगेज की, कि जो बैगेज नुमान मसूद के जहन में था, जिसको ही वाज कैरिंग, एंड फाइनली इन सेकंड लास्ट एपिसोड और थर्ड लास्ट एपिसोड उसने वो बैगेज ट्रांसफर किया और आगे से उसी को सजा मिल गई। सो ड्रामा डेफ़िनेटली बहुत सारी चीज़ों पे लेसन देता हुआ गया है हमें। स्टार्ट होता है एक हल्का-फुल्का सा, अगर आप मून वाली सीन को हटा दें, तो उसके बाद तो ये बड़ा हल्का-फुल्का सा, वो एक टिकटॉकर होती है, वो एक डांसर होता है। अंदर एक एक जज़्बा है कुछ बनने का। वो अपने आप को एक्सेंट चेंज करके मशहूर करने की, जो कि आजकल चल रहा है हमारे टिकटॉक पे। आप कुछ भी ऐसा फ़नी सा कर दें, उल्टा-सीधा कर दें, आप मशहूर हो जाते हैं। आप नॉर्मल हरकतें करेंगे, आप और मैं जैसे बैठ के इस वक़्त बात करें, मशहूरी में बड़ा टाइम लगेगा। ख़ैर उसमें तो मुझे कोई जल्दबाज़ी नहीं है।